الكارير هاي شو اسمه تافين اور اپنی کاجل پہلا کلمہ دوسرا کلمہ تیسرا کلمہ چوتھا کلمہ پانچواں کلمہ چھٹا شاہ رخ خان سلمان خان وویک اوبرائے کٹرینہ کیف سشمیتا سنگھ رانی مکھرجی سر کی کلاس لینے آئے جان ابراہیم اکشے کمار عامر خان عدنان سمی اور امیتابھ بچن اس کا بیٹا ابھیشک بچن چھ کلموں کے نہیں آتے شاہ رخ خان عامر خان سلمان خان سیف علی خان عمران خان اجے دیکھوان وویک اوبرائے رتک روشن تین کے بچوں اجے دیوگن شاہ رخ خان عامر خان سلمان خان ابھیشیک بچن امیتابھ بچن فلموں گے یار کیا بات کرتے ہو شرم آتی ہے بائے